अस्सलामु अलैकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप भाईजान सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी उन दोस्तों से गुजारिश है, उन हजरात से गुजारिश है कि जो शरीफ लोग हैं ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो उनके लिए नहीं है। ये एक नाजायज़ मोहब्बत का अमल है। इस अमल के ज़रिए आप किसी भी लड़की या आंटी के साथ ठकाठक कर सकते हैं, यानी कि एक फुल नाजायज़ मोहब्बत का अमल है। इसीलिए शरीफ हजरात अगर गलती से भी इस वीडियो पर क्लिक कर लिया तो इसको छोड़कर जा सकते हैं। तो आज मैं आप दोस्तों को किसी भी लड़की या आंटी, चाहे आप उसको जानते हैं अनजान हैं, जो कोई भी है, आप उसके साथ नाजायज़ मोहब्बत का फुल ठकाठक वाला काम कर सकते हैं। सिर्फ़ ये अमल नाजायज़ मोहब्बत का है, आप इसे नाजायज़ मोहब्बत के लिए ही इस्तेमाल में ला सकते हैं। और ये अमल आप तस्वीर पर भी कर सकते हैं। अगर किसी लड़की या आंटी पर आप नहीं कर सकते या करना नहीं चाहते, अगर आपके पास उसकी तस्वीर मौजूद है, कोई भी लड़की है या आंटी है, तो आप तस्वीर पर भी ये अमल करके उसको राज़ी कर सकते हैं और उसके साथ फुल ठकाठक के मज़े ले सकते हैं। तो बग़ैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं, आपको अमल बता देते हैं। नंबर 1 पे ये अमल इंतहा की ताकत रखता है, और इस अमल को मैं आप भाइयों को पहले बता रहा हूँ कि सोच समझ कर करिएगा, क्योंकि अगर आप इस अमल को किसी की भी नाजायज़ मोहब्बत के लिए करना चाहते हैं तो आप इस अमल को, ये मैं आप भाइयों को पहले बता देता हूँ कि जिस पर आप एक दफ़ा ये अमल करोगे तो वो आपके हमेशा के लिए आपके पीछे पड़ जाएगी और हमेशा के लिए आपसे ठकाठक करवाएगी और हमेशा के लिए आपकी नाजायज़ मोहब्बत में पागल हो जाएगी। और जब तक आप नहीं चाहेंगे वो आपका पीछा नहीं छोड़ेगी, क्योंकि वो आपकी मोहब्बत में, नाजायज़ मोहब्बत में ऐसी दीवानी हो जाएगी कि वो नाजायज़ मोहब्बत के लिए आपसे फुल मज़े लेगी और हमेशा के लिए आपसे नाजायज़ मोहब्बत के ताल्लुकात कायम रखेगी। नंबर 2 पे जिस पर आप एक दफ़ा ये अमल करोगे उससे आप जान छुड़ानी मुश्किल हो जाएगी। और ये अमल आप भाइयों ने सही तरीके से करना है। जिस तरह आपको बताऊंगा, एक एक बात अमल की आपने सही तरीके से करनी है ताकि किसी भी किस्म की गलती ना हो। मुकम्मल तरीक़ाकार बताऊंगा, इस अमल को कब करना है, किस वक्त करना है, सारी तफसील के साथ बताता हूँ। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है ताकि अमल की एक एक बात आप भाइयों को सही तरह से समझ आ जाए। नंबर 3 पे नाजायज़ मोहब्बत का बहुत ही पावरफुल अमल है। ये मंत्रों का एक बाप मंत्र है, जिसे हम बाप कहते हैं। ये तमाम मंत्रों का एक बाप है और ये एक ऐसा अमल, ऐसा मंत्र है कि जो चुटकियों में उसी वक्त फ़ौरन असर दिखाता है। आपको ज़रा भी वेट नहीं करना पड़ेगा, ये नहीं करना पड़ेगा। काफ़ी अमल आपने पहले भी किए होंगे कि जिस पर करने के बाद आपने काफ़ी इंतज़ार भी किया होगा या करना पड़ेगा आपको, लेकिन इस अमल में आपको ज़रा सा भी इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा और ना ही आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बस चंद मिनट के अंदर, बल्कि ऐसा कहें कि चंद सेकंड के अंदर ही आपका ये अमल रंग लाएगा और जिसकी नाजायज़ मोहब्बत को आप पाना चाहते हैं, सिर्फ़ चंद ही लम्हे के अंदर वो आपकी नाजायज़ मोहब्बत में पागल होकर आपके पास चली आएगी। नंबर 4 पे लड़की हो या आंटी आपकी नाजायज़ मोहब्बत में पागल हो जाएगी। कोई भी लड़की है या अगर आपके कहीं आसपास मोहल्ले में रहती है या किसी भी जगह पर आपको पसंद आ गई, या किसी जगह पर बाज़ार में खड़े हैं, कहीं आ जा रहे हैं और आपका किसी भी लड़की या आंटी पर दिल आ गया है और आप उसके बगैर रह नहीं सकते, तो आपने एक दफ़ा इस अमल को लाजमी करना है, सिर्फ़ नाजायज़ मोहब्बत के लिए। अगर उसे आप पाना चाहते हैं, उसकी नाजायज़ मोहब्बत को, इस अमल का कमाल, इस अमल का ताकत इतनी है कि आप ख़ुद अपनी आँखों से इसका नज़ारा देखेंगे ये कितनी जल्दी असर करता है। नंबर 5 पे ज़िद्दी घमंडी लड़की या आंटी। अगर आप कहते हैं कि कोई भी लड़की या आंटी हमें नखरे दिखाती है, ज़िद्दी है, घमंडी है, मगरूर है, नखरे दिखाती है, हमारी बात तक नहीं सुनती, हमें चारा तक नहीं डालती, और आप उसका घमंड तोड़ना चाहते हैं, आप उसके नखरे ख़त्म करना चाहते हैं और अपने नखरे दिखाना चाहते हैं, तो जिस तरीके से आपको ये अमल बताया जाएगा उसी तरीके पर ही आपने अमल करते हुए इस अमल को कर लेना है और फिर इसका कमाल देखना है।
اب اس کے نخرے دکھانے کے دن ختم ہو جائیں گے، پھر آپ کے نخرے دکھانے کے دن شروع ہو جائیں گے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے، اور جس طرح آپ اس کے ساتھ مرضی چاہیں، جب تک آپ اس کے ساتھ چاہیں آپ ناجائز محبت کے تعلق رکھ سکتے ہیں، اور وہ آپ کی ہر بات مانے گی، جائز ہوگی ناجائز ہوگی، جس طرح کی بھی بات ہوگی، جو کچھ بھی آپ اس سے حاصل کرنا چاہتے ہو وہ کر سکتے ہو۔ نمبر 6 پہ اس عمل کے کرنے کے جو دن مقرر ہیں وہ بدھ اور جمعرات، ان 2 دنوں میں سے آپ کسی بھی دن اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور اس کا جو وقت مقرر ہے وہ رات 12 بجے۔ میں پہلے بھی کافی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ عمل کا جو بھی طریقہ کار بتایا جاتا ہے آپ اسی طریقے پر ہی عمل کیا کریں۔ کچھ دوستوں کے مجھے میسیج آئے کہ سر ہم نے آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا، تو ہمارا یہ عمل جو آپ نے جس طریقے سے بتایا ہے وہ ہمیں اس میں کامیابی مل گئی، لیکن کچھ چند 2-4 لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ سر ہم نے عمل کیا لیکن ہمارا عمل کام نہیں کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو ٹائم بتایا گیا تھا انہوں نے اس ٹائم پر عمل نہیں کیا، تھوڑا سا آگے پیچھے کیا، جس کی وجہ سے انہیں عمل میں کامیابی نہیں ملی۔ اور اس کی ایک زکوٰۃ بھی ہے، زکوٰۃ بھی آسان ہے اور بہت چھوٹی سی زکوٰۃ ہے۔ زکوٰۃ ادا کرتے وقت بھی آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا اور نہ ہی زیادہ محنت کرنے، بس چند منٹ کے اندر ہی آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں۔ نمبر 7 پہ کوئی بھی ہو جس پر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہو، چاہے وہ آپ کے آس پاس رہتی ہے، آنٹی ہے، لڑکی ہے، محلے میں رہتی ہے، آپ کی دوست ہے، آپ کی گرل فرینڈ ہے، محبوب ہے، جو کوئی بھی ہے، آپ جس کی بھی ناجائز محبت کو پانا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ٹھکا ٹھک کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اپنے کپڑے اتارنے پر خود مجبور ہو جائے گی۔ یہ ایک ایسا آگ لگا دینے والا عمل ہے کہ جیسے ہی آپ اس عمل کو کریں گے، اس عمل کو کمپلیٹ کریں گے، تو اسی وقت وہ آپ کی ناجائز محبت میں پاگل ہو جائے گی اور ناجائز محبت کی آپ کو خود دعوت دے گی اور ہر کام کروانے کے لیے مجبور ہو جائے گی۔ نمبر 8 پہ اس عمل کی زکوٰۃ یہ ہے کہ صرف 1021 مرتبہ آپ نے وہ منتر پڑھنا ہے جو میں آگے آپ کو بتاؤں گا۔ اس منتر کی صرف 1021 مرتبہ آپ بھائیوں نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اس کا ورد کرنا ہے، اس کو پڑھنا۔ کافی لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ اس منتر کو کیا کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے، تو جو سمجھدار لوگ ہیں وہ تو سمجھ جاتے ہیں کہ زکوٰۃ کس طریقے سے ادا کرنی ہے۔ میں پھر آپ کو تسلی کے ساتھ بتا دیتا ہوں کہ اس منتر کی زکوٰۃ آپ نے 1021 مرتبہ اس منتر کو پڑھنا ہے، اس کا ورد کرنا تنہائی میں بند کمرے میں بیٹھ کر، کوئی بھی آپ کے آس پاس موجود نہ ہو، صرف آپ اکیلے ہی ہوں بند کمرے میں۔ اور اس منتر کا ورد کرنے کے بعد آپ نے جس کمرے میں آپ نے اس منتر کو پڑھا، اس کی زکوٰۃ ادا کی، اس کا ورد کیا، تو اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اسی کمرے میں ہی اپنے بستر بنا لینا اور اس منتر کی زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد وہیں اسی بستر پر ہی آپ نے سو جانا ہے۔ نمبر 9 پہ زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد آپ نے صرف 21 مرتبہ اس منتر کو پڑھنا ہے اور پڑھ کر اس لڑکی یا آنٹی پر پھونک مار دینی جس کو آپ ناجائز محبت کے لیے راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنا بنانا چاہتے ہیں، اور وہ بار بار آپ کی ناجائز محبت کی طلبگار رہے گی۔ اور یہ عمل آپ تصویر پر بھی کر سکتے ہیں۔ تصویر پر آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرتے وقت بھی آپ نے تصویر کو اپنے سامنے رکھنا ہے، اور جب زکوٰۃ ادا کر لینی ہے تو تب بھی تصویر کو اپنے سامنے رکھ کر صرف 21 مرتبہ آپ نے منتر پڑھ کر اس پر پھونک مار دینی ہے۔ اور تصویر آپ کی موبائل میں موجود نہیں ہونی چاہیے، تصویر کا آپ نے پرنٹ نکلوا لینا ہے۔ پرنٹ نکلوانے کے بعد اپنے سامنے رکھنے کے بعد آپ نے اس عمل کو سٹارٹ کرنا ہے۔ نمبر 10 پہ پھونک مارتے ہی جیسے آپ پھونک ماریں گے اسی وقت اس کے اندر ایک آگ لگ جائے گی ناجائز محبت کی، اور وہ آپ کی ناجائز محبت حاصل کرنے کے لیے آپ پر ٹوٹ پڑے گی اور بار بار آپ کو ناجائز محبت کی دعوت دے گی، ہمیشہ کے لیے آپ سے ناجائز محبت کرتی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے آپ سے تعلقات قائم رکھے گی۔ تو نمبر 11 پہ یہ منتر ہے جو میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ منتر کو آپ نے صحیح طریقے سے پڑھنا ہے، کسی قسم کی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں پر کچھ لوگ غلطی کر جاتے ہیں، پھر ان کا عمل کام نہیں کرتا۔ تو چلیے آپ کو منتر بتا دیتا ہوں۔ تشین ناری ہری ہری قبضی شو، تشین ناری ہری ہری قبضی شو، یہ منتر آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کو صحیح طریقے سے پڑھنا ہے اور زبانی آپ نے پڑھنا ہے، دیکھ کر یا لکھ کر نہیں پڑھنا، منہ زبانی آپ نے اس کو یاد کر لینا اور صحیح طریقے سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔
اگر آپ پڑھتے وقت اس میں غلطی کرتے ہیں تو پھر آپ کا عمل، آپ کی محنت ضائع ہو جائے گی اور آپ کو پھر عمل کرنے کا فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو اس عمل کی اجازت بھی آپ بھائیوں نے لازمی طلب کرنی، اجازت کے بعد ہی آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ تو کافی میرے دوستوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اور وہ پچھلی بھی ویڈیو جو میں اپلوڈ کر چکا ہوں تو کافی دوستوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ سر ہم یہ عمل نہیں کرنا چاہتے، آپ ہمارے لیے عمل کر دیں۔ تو جن کے پاس ٹائم نہیں ہوتا یا جو عمل کرنا نہیں چاہتے، تو آپ اسکرین پر دیے گئے میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ اپنا کوئی بھی جائز ناجائز جس طرح کا بھی کام ہے آپ وہ عمل مجھ سے کروا سکتے ہیں۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ کھڑے گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔